رسول صلى الله عليه وسلم منبر رسول صلى الله عليه وسلم پر جلوہ فرما. علماء کرام, سادات کرام, بزرگان و دین اور پیارے میٹھے سنی جنتی بھائیوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو آئیے انشاءاللہ سب سے پہلے درود پاک نذرانہ پیش فرمائیں, انشاءاللہ مل کے پڑھیں گے تو بہت زیادہ لطف آئے گا انشاءاللہ. انشاءاللہ مڈل میں کرسی خالی ہے, سب لوگ آگے ہو, آگے ہو, آگے کرسی میں بیٹھو. مڈل میں کرسی خالی ہے, سب لوگ آگے ہو, آگے ہو. ایک سیکنڈ, سب لوگ کھڑے ہو جاؤ, کھڑے ہو جاؤ. میں نعرہ لگاتا ہوں اور روڈ میں بیٹھ, ادھر آؤ, سب لوگ ادھر آؤ. ہل ہل ہل, سب لوگ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولو نعرہ تکبیر. دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر. اللہ اکبر, اسے سنو انرجی کے ساتھ باوازے بلند, دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر. اور زور سے نعرہ تکبیر, اور زور سے نعرہ تکبیر. ماشاء اللہ, نعرہ رسالت, اور زور سے نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. ماشاء اللہ, اسے مل کے پڑھی تو بہت زیادہ لطف آئے گا. پڑھی سن لو لے کیا یا رسول اللہ مسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھی سن لو علیک یا رسول, یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اے چاند تو چمکتا ہے, اے تیری بول ہے, اے چاند تو چمکتا ہے, اے تیری بول ہے, مگر تو میرا حضور کی قدموں میں دھول گئے. بولو سبحان اللہ, سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ, سبحان اللہ. اے چاند تو چمکتا ہے, اے تیری بھول ہے, مگر تو میرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں میں دولے. پڑی صلی اللہ بولے کیا, بولو سلام رسول اللہ وسلم علی کیا حبیب اللہ. سب سے پہلے حمد بارک و تعالیٰ میں انشاءاللہ شروع کر رہا ہوں, ایک کلام پڑھتا ہوں. سب لوگ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بولو اللہ. انرجی ہو گیا, الارم انرجی بہت تھا, جنڈ کئی ادا کے تھے. اللہ جور لو چلو اللہ. ادار مجلس مت نبی مجلس لے اللہ کا ಅಲ್ಲಿ ಒಕ್ಕಲೆ ಆರು ಚಂಗೆ ಕಾಣಿಕಾಣ ಜಂಡ ಕೈ ಉದ್ದಾಗಿತ್ತು. ಅಲ್ಲಾಹು ಲಹು ಜೋರ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಅಲ್ಲಾಹು
माशाल्लाह इसे मिलके पढ़े तो बहुत ज्यादा रफ आएगा. अल्लाह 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 बोलो अल्लाह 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 इश्क द कलमा पढ़िए पागल पढ़ते गे इश्क द कलमा पढ़िए पागल पढ़ते गे इश्क द कलमा पढ़िए पागल पढ़ते गे अल्लाह को लो डरी दागल बढ़ते गे अल्लाह को लो डरी दागल बढ़ते गे इश्क द कलमा पढ़िए दागल बढ़ते गे इश्क द कलमा पढ़िए दागल बढ़ता गे अल्लाह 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 Allah.
nabi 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 I know.
जग मग जग मग जग इन जग मग जग
Mother, come on.